ज़ैनब उठकर तैयार हो जाओ मेरी जान। साजिदा बेगम उसको जगा रही थीं क्योंकि बारात के लिए जाना था। हाय मेरे अल्लाह, तुम्हें तो बहुत तेज़ बुखार है। उसे छूने पे मालूम हुआ कि वो बुखार में तप रही थी। नहीं अम्मी, मामूली सा बुखार है, आप परेशान ना हो। उसने आंखें खोलने की कोशिश की मगर वो खुल नहीं रही थीं, बहुत सूजी हुई थीं। मामूली तो नहीं है, तुम उठो, हम हॉस्पिटल चलते हैं। नहीं अम्मी, अभी नहीं, बारात के बाद। वो उठकर बैठ गई। ऐसी हालत में तुम बारात में जाओगी? उठा तो जा नहीं रहा तुमसे। वो अब भी फिक्रमंद थीं। हाँ, लेकिन थोड़ी सी देर के लिए जाना है, मैं जल्दी वापस आ जाऊंगी। निकाह के बाद अपनी आवाज़ की नमी और घबराहट को छुपाते हुए वो बोली, अच्छा ठीक है, चलो कपड़े निकाल कर रखे हैं तुम्हारे, वो पहन के आ जाओ। वो अम्मी की हदायत पर अमल करती उठकर वॉशरूम चली गई। वहाँ शादी में उसकी तबीयत बहुत ख़राब रही। उसकी हमेशा से ख्वाहिश थी सुमैर को दूल्हे के रूप में देखने की, और जब ये मौका था तो वो कैसे ना आती। सुमैर तैयार होकर अंदर आया था। शायद वो भी ज़ैनी को देखना चाहता था। दोनों ने एक दूसरे को जी भर के देखा, पहले प्यार से, फिर उनकी आंखों में कोई जज्बा नहीं था। फिर सुमैर को निकाह के लिए बुला लिया गया। तब ज़ैनब की तबीयत पहले से ज़्यादा ख़राब थी। सुमैर को भी बुखार था, दोनों के जिस्म में नकाहत थी। आंखें बुरी तरह सूजी हुई थीं, मगर वहाँ तो बस कुर्बानी मांगी जा रही थी और दी जा रही थी। सुमैर के पहले कबूल है कहने पे ज़ैनब को उबकाई आई, फिर दूसरे पे भी, और तीसरे पे वो बेहोश हो गई। उसकी अम्मी कमरे में उसके साथ थीं। वो मुसलसल रो रही थी। उनसे ज़ैनब की ये हालत देखी नहीं जा रही थी। कहाँ वो हंसने खेलने वाली लड़की, और अब कैसे मुरझा गई थी। ज़ैनब के मुंह पे पानी डालने से वो होश में आई तो जवार साहब उसे हॉस्पिटल लेकर चले गए। वहाँ उसे नींद का इंजेक्शन देकर पुरसकून कर दिया गया, और पीछे शादी पाए तकमील को पहुँच गई। उसे धोखा दिया गया था, इल्ज़ाम लगाए गए थे, और उन सब में उसका प्यार भी बराबर का शरीक था। सुबह जब उसकी आंख खुली तो वो अपने कमरे में थी। उसका दिमाग बिल्कुल खाली था। वो चुपचाप खाली नज़रों से छत को घूर रही थी। तभी साजिदा बेगम अंदर आईं। ज़ैनब बेटा, उठ गई? अब कैसी है तबीयत? उन्होंने उसके पास बेड पर बैठकर माथे को छूते हुए पूछा। जी अम्मी, अब ठीक हूँ, उसने बहुत संजीदगी से जवाब दिया। रात को हम लोग तुम्हें अस्पताल से घर ले आए थे। डॉक्टर ने कहा तुम्हें सिर्फ आराम की ज़रूरत है, 1-2 दिन में तुम हो जाओगी इंशाअल्लाह। वो तफसील बता रही थी। ठीक कहा, डॉक्टर ने, मुझे वाकई आराम की ज़रूरत है, उसने छत को घूरते हुए मैंने खेजी से कहा। साजिदा बेगम उसका मुंह देखकर रह गईं। अच्छा, तुम उठकर मुंह हाथ धो लो, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता लाती हूँ। तुम्हारे अबू भी तुम्हारे जागने का इंतज़ार करते करते चले गए। वो उसको कहती बेड से उठ गई। आप उनको कॉल करके बता दें मैं बिल्कुल ठीक हूँ, वो परेशान ना हो। उसकी अम्मी सर हिलाती बाहर चली गई, और वो आहिस्ता से उठकर वॉशरूम में। शादी को 1 हफ्ता हो गया था। सब कुछ बदल गया था। ज़ैनब और सुमैर की ज़िंदगी, उनका रिश्ता, बल्कि बहुत सारी ज़िंदगियाँ मुतासिर हुई थीं। सुमैर की तवज्जो सुमरा की तरफ नहीं थी। वो उसे हर वक्त खिंचा खिंचा सा रहता। उसे हर लम्हा ज़ैनब की याद सताती थी। उसका ज़मीर उसके दिल पर चाबुक मार रहा था। 2 भाइयों के बीच तराड़ आ गई थी। सुमैर ज़ुहैब को देखते ही मुंह फेर लेता था, और उसका ये रवैया किसी से मख्फी न था। उस दिन ज़ुहैब सुमैर की बेरुखी का जवाब ढूंढने उसके पास चला आया। भाई, मुझे बात को घुमाना नहीं आता, और अब जितना कुछ हो चुका है मुझे लगता है किसी तमहीद की भी ज़रूरत नहीं रही। तो मुझे साफ साफ बता दें, आपके दिल में चल क्या रहा है? अचानक आपको क्या हो गया है? अपनी मोहब्बत को भी कुर्बान कर दिया, और मेरे साथ अजनबियों वाला रवैया आपका क्यों? आखिर वजह क्या है इन सब की? वो सामने खड़ा बहुत संजीदगी से पूछ रहा था। मैं तुम्हें ये सब बताना ज़रूरी नहीं समझता, और ना तुम्हारे मुंह लगना चाहता हूँ। सुमैर ने चंद सानिये उसकी तरफ देखा, फिर नज़रें फेर कर कहा, लेकिन आज तो आपको मेरे मुंह भी लगना है और मुझे सब बताना भी है। ज़ुहैब ने थोड़ा सख्ती से कहा। तुम्हारी इतनी हिम्मत कब से हो गई?
کہ تم مجھ سے اونچی آواز میں بات کرو؟ سمیر نے اس سے زیادہ اونچی آواز میں کہا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جو آپ کے دل میں آئے آپ کرتے پھریں اور کوئی آپ سے پوچھنے والا بھی نہ ہو؟ نبھا نہیں سکتے تھے تو محبت کی کس بنا پر تھی؟ وہ بھی اتنی ہی اونچی آواز میں بول رہا تھا۔ تمہیں اس کے لیے اتنا برا کیوں لگ رہا ہے؟ کیا رشتہ ہے تمہارا اس سے؟ اوہ، میں بھی کیا پوچھ رہا ہوں، رشتہ تو مجھے معلوم ہے۔ آخر کو تمہارا بھی تو وہی رشتہ ہے اس کے ساتھ جو میرا۔ سمیر کی بات پوری ہونے سے پہلے زہیب نے نہایت کرختگی سے اس کی بات کاٹی۔ بھائی کچھ بھی بولنے سے پہلے سوچ لینا، اس نے تقریباً چیختے ہوئے کہا۔ سوچ تو میں چکا ہوں، اتنے دنوں سے صرف یہی بات تو سوچ رہا ہوں کہ تم دونوں نے مل کر مجھے دھوکہ دیا۔ سمیر کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا، غصے سے اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ اب کی بار زہیب لاجواب تھا، مگر اس کے پاس ایک جواب تھا۔ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ وہ بالکل حیرت سے منہ کھولے سمیر کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ سمیر پہلے طنزیہ ہنسا، پھر وہ بولا جو اسے نہ سوچنا چاہیے تھا اور نہ بولنا۔ مسٹر زہیب صاحب، جس دن میں ہاسپٹل میں تھا اس دن مس زینب یہاں تھیں آپ کے ساتھ۔ جس وقت اسے میرے پاس ہونا چاہیے تھا وہ اس وقت میری خیریت دریافت تک کرنے نہیں آئی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ یہاں میرے ہی چھوٹے بھائی کے ساتھ تھی۔ کیا کر رہی تھی یہاں اکیلے تمہارے ساتھ پوری رات؟ اچانک بات کرتے کرتے اس کی آواز اونچی ہو گئی تھی، وہ چلاتے ہوئے بول رہا تھا۔ اب بولتی کیوں بند ہو گئی؟ بتاؤ مجھے۔ یہاں تم اسے سینے سے لگائے کھڑے تھے اور وہ بھی تمہاری باہوں میں ایسے کھڑی تھی جیسے صدیوں سے ترس رہی تھی۔ تم دونوں کو تو یہ بھی معلوم نہ ہو سکا کہ میں کب آیا ہوں۔ پھر بتاؤ دھوکہ کس کے ساتھ ہوا، میرے ساتھ یا اس کے ساتھ جو خود یہاں رنگ رلیاں؟ بھائی، زہیب نے چلا کر اس کی بات کاٹی اور ہاتھ اٹھایا، مگر تھپڑ مارنے کی بجائے مٹھی پینچ لی۔ اب وہ غصے سے کانپ رہا تھا۔ پہلے وہ سکتے کے عالم میں سمیر کی ساری باتیں سنتا رہا، پھر بولا، استغفر اللہ، مجھے یقین نہیں ہو رہا آپ جیسے انسان کی سوچ اتنی گھٹیا ہو سکتی ہے۔ اتنا کیسے گر گئے آپ؟ صدمے سے وہ بول نہیں پا رہا تھا۔ اوہ پلیز مجھے تمہاری۔ سمیر نے بولنے کی کوشش کی مگر زہیب نے اسے بیچ میں ٹوک دیا۔ آج آپ کو میری بھی بات سننی ہوگی۔ زینب آپی میری بڑی بہن کی طرح ہیں، بلکہ بہن ہی ہیں۔ خیر، آپ جیسا انسان یہ کیا جانے کہ بہن کا بھی کوئی رشتہ ہوتا ہے۔ دوسری بات، اپنی نام نہاد محبت پہ بھروسہ تو کرنا چاہیے تھا آپ کو۔ میں اس دن ہاسپٹل تھا جب وہ پاگلوں کی طرح دوڑتی ہوئی آئی تھی، جیسے ماں اپنے کھوئے ہوئے بچے کو تلاشتی ہے، مگر آپ کے والد صاحب نے آپ ہی کی قسم دے کر انہیں اندر جانے سے روک دیا تھا۔ وہ پوری رات انہوں نے وہیں نیچے ٹھنڈے فرش پر روتے ہوئے اور آپ کی زندگی کی بھیک مانگتے ہوئے گزار دی تھی، مگر ان لوگوں نے ترس بھی نہیں کھایا اور اسے خالہ شمشاد نے میرے ساتھ گھر بھیجا تھا، یہ کہہ کر کہ سمیر کو ہم ابھی گھر لے آئیں گے، تم وہیں اسے مل لینا۔ یہاں تو شوکت صاحب تمہیں ملنے نہیں دیں گے، اور یہاں گھر آ کر بھی وہ مسلسل رو رہی تھیں، آپ کے لیے اور اپنے رشتے کے لیے دعائیں مانگ رہی تھیں۔ میں انہیں صرف اپنی بہن اور بھابھی سمجھ کر چپ کروا رہا تھا، مجھے کیا پتا تھا میرا سگا بھائی یہ سب سوچے گا۔ شرم آ رہی ہے آپ کی سوچ پر۔ بات کرتے ہوئے کبھی اس کا لہجہ طنزیہ ہو جاتا اور کبھی شدید غصے والا۔ آخر میں اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے اور وہ آخری بات کچھ توقف کے بعد کہتا باہر نکل گیا۔ اور ہاں، اگر میری باتوں پر یقین نہ آئے تو اپنی نئی نویلی ساس سے پوچھ لیجئے گا۔ جاتے جاتے وہ رکا، یہ بات کہہ کر بنا سمیر کی حالت کو نوٹس کرتا وہ باہر نکل گیا۔ سمیر پر چھت نہیں گری تھی، آسمان گرا تھا، اپنے پورے وجود سمیت اس کا دماغ اڑ گیا تھا۔ وہ خالی الذہن نیچے فرش پر گرنے کے انداز سے بیٹھ گیا۔ وہ کچھ بھی سوچ نہیں رہا تھا، زہیب کی باتوں کو دوہرا رہا تھا۔ نہیں نہیں نہیں، بہت دیر بعد اس نے چیخ ماری،
اور پھر بند کمرے میں وہ دھاڑے مار مار کر رویا۔ جب کچھ نارمل ہوا تو اس نے سوچا کہ یہ خیال مجھے پہلے کیوں نہیں آیا کہ ابو اور خالہ شمشاد شادی کروانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے تھے۔ لیکن کیا زہیب نے جو کہا وہ سب سچ ہے؟ ایک بار پھر میں کسی سنی سنائی بات پر یقین تو نہیں کر رہا۔ اس کا ذہن بری طرح الجھا ہوا تھا۔ خیر، اب کسی سے پوچھ کر میرا جتنا بھی بڑا نقصان ہو جائے اتنا نہیں ہو سکتا جتنا زینی کو کھو کر ہوا یا اپنے بھائی کو کھو کر ہوا۔ اب میں پوچھوں گا اور ان سب کو ان کے کیے کی سزا بھی دوں گا۔ وہ تقریباً شام کو وہاں سے نکلا اور سیدھا اپنے کمرے میں آیا، جہاں اس کے ساتھ وہ ہوا جس سے زینب کی بے گناہی پہ اسے یقین ہو گیا کہ کبھی کبھی آنکھوں دیکھا بھی غلط ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ کہانی گھر چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔